I was just seeing a presentation on fisheries. China is way ahead of any other country in fisheries, and we have done almost no work in this area. And Pakistan has tremendous potential in fisheries because we have a 700-kilometer coastline. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام میاں محمد جہانگیر ہے اور میرا تعلق ڈسٹرکٹ لودرا سے ہے. میں نے پاکستان میں پہلا ایکوا کلچر کیج فش فارمنگ کا پروجیکٹ لگایا. یہ جو پورا آئیڈیا ہے اس کو کیج فش فارمنگ آپ کہہ سکتے ہیں, ماہی پروری کا جدید طریقہ کہہ سکتے ہیں یا ایکوا کلچر کہہ سکتے ہیں. پاکستان میں آج سے پہلے جو روایتی طریقہ کار تھا, کنونشنل فش فارمنگ کا طریقہ تھا, وہ ایک ایکڑ کا پاؤنڈ بنایا جاتا ہے اور اس ایک ایکڑ میں 800 سے میکسیمم جو ہے 1000 تک جو ہے وہ مچھلی ایک ایکڑ میں پالی جاتی ہے, جو کہ ایک سال میں یا ڈیڑھ سال میں اپنی پیداوار جو ہے وہ دیتی ہے, اور اکثر جو ہے وہ 2 سال بھی لگ جاتے ہیں اس کی پیداوار لینے میں. پوری دنیا میں جو سب سے زیادہ جس ملک میں ایکوا کلچر اور کیج فش فارمنگ ہو رہی ہے ان میں چائنا سر فہرست ہے. تقریباً 28 ارب ڈالر کے قریب چائنا جو ہے اپنا ایکوا کلچر فش فارم سے کما رہا ہے. 11 ارب ڈالر کے قریب جو ہے وہ تھائی لینڈ اور ویتنام بھی اس کے قریب قریب پہنچ چکے ہیں. یہ پروجیکٹ جو ہے پاکستان میں پہلا کیج کلچر کا جو پروجیکٹ ہے, جو پائلٹ پروجیکٹ ہے, وہ ہیڈ پنجنر پہ کے مقام پہ لگایا گیا. جیسے یہ پروجیکٹ میں نے لگایا تو میرا کیونکہ تعلق ڈسٹرکٹ لودرا سے ہے, تو میں تمام جب میں ویتنام تھا, جب میں تھائی لینڈ تھا, تو میں پوری جو اپنی انفارمیشن تھی آئی کیپٹ آن پاسنگ آن ٹو مسٹر جہانگیر خان ترین. تو جیسے ہی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو جہانگیر خان ترین صاحب جو ہے انہوں نے اس پہ, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وہ بہت پرو ایکٹیو ہیں اور ان کا بھی بہت زبردست ویژن ہے, وہ بھی اس ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے تھے, تو انہوں نے میرے اس پورے آئیڈیا کو اپریشیٹ کیا, اور اپریشیٹ کرنے کے بعد وہ مجھے پرائم منسٹر اور پاکستان کے پاس لے گئے. میں نے ان کے ساتھ مل کے ہم نے وہاں پریزنٹیشن دی, پوری ہماری ڈسکشن ہوئی. اس وقت جو ہے وہ کیج فش فارمنگ کا پروجیکٹ ہم نے فائنل کر لیا ہے اور اس کے ساتھ شریمپ فارمنگ کا پروجیکٹ فائنل کر گئے. اور یہ شریمپ فارمنگ جو ہے ہم نے سمندر میں تو سنا تھا کہ شریمپ فارمنگ ہوتی ہے, تو اب یہ نارمل جو ہے وہ پونڈز میں بھی, جو یہاں پہ سلائن ایریا ہے ہمارا سرگودا کے ساتھ ہے, مظفر گڑھ میں ہے, اور جہاں جہاں ہمارا سلائن اور سالٹش واٹر ہے وہاں پہ یہ پروجیکٹ جو ہے شریمپ فارمنگ کا ہم لگائیں گے. یہ گورنمنٹ جو ہے 50% جو ہے وہ اپنی سیڈ منی دے گی, 50% جو ہے وہ اپنی سبسڈی دے رہی ہے. مثال کے طور پہ کوئی بندہ اگر اپنی ہیچری لگانا چاہے گا اور وہ اس بیڈنگ پروسیس میں شامل ہوتا ہے تو 50% گورنمنٹ پیسے دے گی, تو وہ 5 سے 6 ہیچریز جو ہیں وہ پورے پاکستان میں لگ رہی ہیں فش کی. یہ کیج ہے جس کی ہم بات کر رہے تھے, کیج کلچر. اس کیج فارمنگ کا سب سے بڑا جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جو نارمل روٹین کے جو ایک ایکڑ کا پونڈ ہوتا ہے, کنونشنل جو پونڈ ہے پرانے طریقے سے جو مچھلی پالی جاتی ہے, وہ پورے ایک ایکڑ میں 1000 تک میکسیمم مچھلی پالی جا سکتی ہے. 800, 900, 1000 میکسیمم کیپیسٹی ہوتی ہے. جبکہ جو یہ ایک کیج ہے یہ 20 فٹ اس کی اس طرف لینتھ ہے, 20, 20, 20, یہ 20 مربع فٹ کا ایک جو ہے وہ سٹرکچر ہے, اور اس کے نیچے جو ہے وہ جال لگا ہوا ہے. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو یہ سارا نیچے جال ہے. جپس کی جو ڈیپتھ ہے یہاں سے وہ آلموسٹ 12 سے 15 فٹ جو ہے وہ نیچے ڈیپتھ ہے, اور یہ جال جو ہے وہ چاروں طرف سے پیک ہے. یہ یہاں سے بھی بند ہے, وہاں سے بھی بند ہے, یہاں سے بھی بند ہے, اور یہ پورا سٹرکچر جو ہے یہ اس کے ڈرمز جو ہوتے ہیں پلاسٹک ڈرمز, یہ اس کے اوپر فلوٹ کر رہا ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ ہم نے مچھلی ڈالی ہے جو کہ 5000 جو ہے وہ تلاپیا فش اور راہو فش اور پینگیاسس جو ہے اس وقت یہ 100 کیجز کا جو پروجیکٹ لگا ہوا ہے اس میں ڈلی ہوئی ہے, اور ایک کے سے 5000 مچھلی جو ہے وہ اس وقت پال رہی ہے, جو کہ 8 ایکڑ کے برابر جو ہے وہ پروڈکشن انشاءاللہ دے گی. 6 سے 8 ایکڑ کے برابر جو پروڈکشن ہوگی وہ یہاں سے ہوگی.